ناظرین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین حضرات، پیش خدمت ہے خیر، برکت، عافیت اور بے انتہا فضل سے لبریز سورۃ جمعہ کی آیت نمبر 4، ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ ناظرین حضرات، اس آیت کو جمعے کے دن سادے کاغذ پر لکھ کر جس چیز میں رکھیں گے اس میں خیر، برکت اور حفاظت ہوگی۔ ناظرین حضرات، یہ قرآنی آیت ہے، اس کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں، اس کا وظیفہ بھی کر سکتے ہیں، جو کہ دن میں 11 بار اس کی تلاوت کریں، اول و آخر درود شریف ایک ایک بار ضرور پڑھیں۔ اس پڑھنے سے آپ کو سکون اور خوشحالی حاصل ہوگی۔ ناظرین حضرات، اس آیت کو لا تعداد بھی پڑھ سکتے ہیں، مگر بیچ بیچ میں درود شریف کی بھی تلاوت کرتے رہیں۔ ناظرین حضرات، درود شریف کے ساتھ پڑھنے سے بارگاہ رب العزت میں بہت ہی قبولیت ہوگی۔ ناظرین، اس وظیفے کا اپنے زندگی میں شامل کر لیں اور بے انتہا فیض پائیں۔ جزا اللہ تعالی عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وصحابہ وسلم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ذالک فضل اللہ یتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی وصحابہ وسلم۔ جزا اللہ تعالی عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ پلیز سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر۔ جزا اللہ تعالی عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ پلیز سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر۔